अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू MRK वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप सब ने अभी तक मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पे भी क्लिक कर दें, यानी कि जो घंटी का निशान है उस पर क्लिक कर दें, और वीडियोस जो देखते हैं उनका फीडबैक कमेंट सेक्शन में मस्त दे दिया करें। आज क्या टॉपिक क्या है? हर तरफ हलचल मची हुई है, हर तरफ हंगामा हुआ है दुबई लीक्स को लेके, जिसको प्रॉपर्टी लीक्स, दुबई लीक्स कहा जा रहा है। सोशल मीडिया पे दुबई लीक्स एक टॉप ट्रेंड बना हुआ है इस टाइम, और हर तरफ इसका जिक्र जारी है। ये ऐसे ही लीक्स है जैसे कि माजी में हमने देखा पनामा लीक्स हुआ, पेंडोरा हुआ, स्विस लीक्स हुआ, इसी तरह दुबई लीक्स भी आज मंजर आम पे आया है। फैजल वाडा जो कि मुंसलिक थे PTI के साथ माजी में, और उन्होंने ये गुज़िश्ता रोज़ निजी TV चैनल के एक प्रोग्राम में उन्होंने ये जिक्र किया, और उन्होंने कहा कि एक नया लीक्स आने वाला है। उसके बाद उनका ज़ीड भी सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि खबर है मखसूस मीडिया ग्रुप्स में फिर कोई प्रोपेगेंडा होने को है, किरदार भी आलमी ताकतों से जुड़े वही लीक्स वाले खिलाड़ी हैं। इस प्रोपेगेंडे की टाइमिंग चेक करें। क्या आज़ाद कश्मीर में होने वाली मंसूबाबंदी और इस खेल के खिलाड़ी एक ही हैं? इस प्रोपेगेंडे में मुमकिन तौर पर कई अहम शख्सियात की प्रॉपर्टी से मुतालिक गुमराह कुन तफसीलात बताई जाएंगी, जबकि एक मखसूस तबके को क्लीन चिट देने का फरमाइशी प्रोग्राम भी बनाया गया है। क्या आने वाली इस मुहिम का टारगेट SIFC, दोस्त ममालिक और पाकिस्तान में आने वाली आलमी सरमायाकारी है? सवाल ये भी है कि इसका हतमी हदफ कौन है? वक्त आने पर सब बताऊंगा। ये फैजल वाडा ने ज़ीड किया, और इसके अलावा जब जो डिटेल सामने आई है इसके हवाले से, और ये जो खबर सामने आई कि किन किन के नाम शामिल है, क्योंकि इसमें मफरूर भी हैं, कातिल भी हैं, मुल्क से बाहर जो भागे हुए हैं उनके नाम भी हैं, जो आर्मी चीफ, सियासतदान, साइंसदान, जो पुलिस चीफ हैं वो भी शामिल हैं। काफ़ी लोगों के इनमें नाम शामिल हैं, शख्सियात के नाम शामिल हैं, बड़े बड़े लोगों के नाम शामिल हैं इस लीक्स में। इसकी जो खबर है वो आप लोग से यहाँ पे शेयर करूँ। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम एंड करप्शन रिपोर्टिंग प्रोजेक्ट OCCRB ने अपनी नई तहकीकाती रिपोर्ट में आलमी अशराफिया की दुबई में अरबों डॉलर की जायदादों की मलकियत का भांटा भोड़ दिया है। आलमी अशराफिया की दुबई में मौजूद जायदादों के हवाले से OCCRB की रिपोर्ट में चश्म कुशा इंकशाफात किए गए हैं। रिपोर्ट में बताया गया कि जायदादें का रिकॉर्ड मुतअद्दिद डाटा लीक्स की बुनियाद पर मुरतब किया गया है, जिसमें 58 ममालिक के 74 मीडिया हाउसेस के साफियों ने हिस्सा लिया, और 6 माह में इसके हवाले से जो तहकीकात हैं, जो डेटा है, वो सब कुछ कलेक्ट किया गया है। जायदाद बनाने वालों में सजा याफ्ता मुजरिम हैं, मफरूर है, मुलजिमान है, सियासी शख्सियात भी हैं, और पाकिस्तान से एक जो नाम सामने आया वो एक साइंसदान का नाम भी सामने आया है। और रिपोर्ट के मुताबिक बैरूनी ममालिक यानी कि सरमायाकारी जो की गई है वो 2022 में दुबई हाउसिंग मार्केटिंग में 160 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी की गई है। इस रिपोर्ट में जरदारी फैमिली है, परवेज़ मुशर्रफ की है, और इसके अलावा जो नून लीग के अहम रहनुमाओं के नाम शामिल हैं। इसके अलावा शर्जील मेमन और उनके फैमिली मेंबर्स के नाम भी शामिल हैं दुबई के जायदादों के, यानी वहाँ पे जायदादें बनाई हैं उनके मालिकान के हवाले से। और इसके अलावा प्रॉपर्टी लीज में PTI के शेर अफजल मरवत और फरज शहजादी यानी उर्फ जो फराह गोगी हैं, जो इमरान खान की जो अहलियाँ हैं, उनकी फैमिली है इमरान खान की, उनकी काफ़ी करीब रही हैं, का नाम भी शामिल है। सेनेटर फैसल वाडा का नाम भी दुबई की जायदादों के मालिकों में शामिल है। सिंध के 4 अरकान कौमी असम्बली के भी दुबई में जायदादें हैं। बलूचिस्तान और सिंध के 6 से ज़ायद अरकान सूबाई असम्बली के नाम भी प्रॉपर्टी लीक्स में शामिल हैं। रिपोर्ट के मुताबिक हुसैन नवाज की भी दुबई में जायदादें हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की अहलिया की भी दुबई में जायदादें हैं। और मज़ीद इस रिपोर्ट में ये भी नाम सामने आया कि जो वज़ीर-ए-आज़म, जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म से शौकत अजीज़ का नाम भी इसमें शामिल है। इसके अलावा 1 दर्जन से ज़ायद पाकिस्तानी रिटायर्ड सरकारी अफसरों, 1 पुलिस चीफ, 1 सफारतकार और 1 साइंसदान का नाम भी रिपोर्ट में शामिल किया गया है। जो बाहर प्रॉपर्टी बनाना है वो गैर कानूनी नहीं है, इल्लीगल नहीं है, लेकिन जो पैसा है क्या वो इल्लीगल तरीके से गया, गैर जो मुल्क से पैसा किस तरीके से किया, किस तरह ट्रांसफ़र हुआ, टैक्स जो पे करना होता है, सब कुछ जिस प्रोसीजर के थ्रू जाता है, क्या उस सारे प्रोसीजर के थ्रू ये पैसा गया है, या जो पैसा है वो इल्लीगल तरीके से गया है, गैर मुल्क की जो मनी लॉन्ड्रिंग कहा जाता है वो की गई है, उस तरीके से लेके जाके बाहर जायदादें बनाई गई हैं।
تو سوالات اٹھتے ہیں یہاں پہ کہ کیوں پاکستان سے باہر پیسہ کیا، اور وہ پیسہ جو باہر گیا ہے خیر واپس لانے کا تو میں یہاں سوال پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ ماضی میں بھی جتنی لیکس آئی ہیں وہ صرف منظر عام پہ آئی ہیں، اور جو کہہ رہے ہیں کہ اس ٹائم شور شرابہ ہے، ہلہ گلہ ہے ہر طرف، اور ایک قیامت آ گئی ہے اور نام سامنے آ گئے ہیں. تو نام تو سامنے پہلے ماضی میں جتنے لیکس آئے تھے ان لیکس میں سب کے نام سامنے آئے. کیا ان کی جائیدادیں جو ہیں وہ ضبط ہوئی ہیں؟ بلکہ کلین چٹ ملتی رہی ہے، لیکن کسی کی جو جائیدادیں ہیں وہ واپس نہیں آئی، ہمارے ملک میں نہیں آئی. ہمارے چوری کا جو پیسہ لے کے گئے تھے اس سے جو جائیدادیں باہر بنائی گئی تھیں وہ پیسہ لے کے پاکستان تو آج تک کبھی ہمیں نظر نہیں آئے کہ ہمارا پیسہ ہمیں واپس ملا ہو. یہ بھی جو لیکس ہے جس کو دبئی لیکس کہا جا رہا ہے، جسٹ ایک ہنگامہ ہے ہر طرف کہ بھئی ایک طوفان آ گیا. کوئی طوفان نہیں آیا، وہی ہوا جیسے ماضی میں ہوتا رہا، جیسے کہ میں نے اگزامپل دے دی کہ ماضی میں بھی اس طرح ہوتا رہا ہے. نام سامنے آئیں گے، وضاحتیں سامنے آئیں گے، بلکہ وضاحتیں آنا شروع ہو گئی ہیں. اور وضاحتوں میں بھی یہاں پہ ڈیٹیل آپ لوگوں سے یہاں پہ مینشن کروں کہ کن کن نے کیا کیا وضاحتیں بھی دے دی. ابھی تو آیا ہے اور چند گھنٹوں بعد ہم دیکھ رہے ہیں وضاحتیں ہیں وہ بھی سامنے آ گئی ہیں. سب سے پہلے وضاحت جو زرداری فیملی ہے ان کی طرف سے آئی ہے، اور وہ یہ آئی ہے کہ بلاول اور آصفہ بھٹو کے تمام اثاثے ڈکلیئرڈ ہیں. ترجمان کا کہنا تھا کہ بلاول بھٹو اور آصفہ بھٹو نے جلاوطنی میں پرورش پائی ہے. جلاوطنی کے دوران بلاول اور آصفہ بھٹو مذکورہ املاک میں رہائش پذیر رہے، یعنی جو ان کی جو پراپرٹیز ہیں جو مینشن ہیں اس لیکس میں وہ اس میں رہائش پذیر رہی ہیں آصفہ بھٹو اور بلاول، کیونکہ وہ جلاوطنی انہوں نے کاٹی ہے. تو ترجمان کا یہ کہنا تھا بلاول بھٹو کے کہ وہ آلریڈی ڈکلیئرڈ پراپرٹیز ہیں، سو ان سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. ترجمان کے مطابق بینظیر بھٹو کی شہادت کے بعد مذکورہ املاک اولاد کو وراثت میں ملی ہیں. ذوالفقار علی بدر نے کہا کہ موجودہ خبر میں کچھ نیا نہیں، نہ ہی کچھ غیر قانونی ہے. پھر محسن نقوی صاحب نے بھی وضاحت دی. انہوں نے کہا کہ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ انہوں نے دبئی میں جائیدادیں اہلیہ کے نام پر لی تھی، یعنی کہ محسن نقوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو جائیدادیں لی ہیں وہ دبئی میں اپنی اہلیہ کے نام لی ہیں جو کہ مکمل طور پر ڈکلیئرڈ ہیں. محسن نقوی نے کہا کہ بحیثیت نگران وزیر اعلیٰ میں نے یہ جائیدادیں الیکشن کمیشن میں ظاہر کی ہیں. یہ جائیداد 1 سال قبل بیچ کر ہی حال میں نئی پراپرٹی لی ہے. شرجیل محمد نے کہا کہ ہمارے اثاثے جات پہلے سے ہی ڈکلیئرڈ اور عوام کے علم میں ہیں. جن جائیدادوں کا تذکرہ کیا جا رہا ہے وہ پہلے ہی ڈکلیئرڈ ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم ہر سال اثاثہ جات اور جائیداد کی ڈکلیریشن میں یہ تفصیلات جمع کرواتے ہیں. یہ کوئی نئی بات نہیں، پہلے سے سب کچھ عوام کے علم میں ہے. خواجہ آصف نے کہا کہ پیناما لیکس کا کیا ہوا تھا. خیر یہ بات میں بھی کر رہی ہوں، میں نے اپنے ویلوگ کے آغاز میں یہ بات کی تھی کہ ماضی میں بھی لیکس آتے رہے ہیں، سوئس لیکس اور دبئی لیکس خیر پہلے بھی آئی تھی، اور لیکن اب دوبارہ سے اس میں نام شامل کیے گئے ہیں اور ڈکلیئر کیا گیا ہے کہ یہ نام شامل ہے، اور مزید کچھ تفصیلات سامنے آئی ہیں. لیکن جو بھی لیکس آئی ہے، پنڈورا آئی ہے، سوئس آئی ہے، پیناما آئی ہے، تو اس کا کیا ہوا تھا؟ کچھ بھی نہیں ہوا تھا، بلکہ کلین چٹ ملتی رہی ہے. خیر خواجہ آصف بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ نواز شریف جس کا پیناما سے کوئی تعلق نہ تھا اس کو ٹارگٹ کیا گیا، جیسا کہ نواز شریف کو بھی کلین چٹ مل گئی سو پیناما میں. تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ خواجہ سے تو ان کو بھی اب یہاں پہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں. اب پراپرٹی لیکس میں کیا نیا انکشاف ہوا ہے؟ یعنی کہ ان کے نظر میں یہ کچھ ہے بھی نہیں اور کسی کی بھی نظر میں یہ کچھ بھی نہیں ہے. خواجہ آصف نے اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ مشرف، شوکت عزیز، واڈا اور دیگر نام پہلے بھی تھے، جن کے نام آئے وہ انکاری بھی نہیں تھے. واردات کیا ہوئی کوئی بتائے، پرانا ڈبہ فلم کا چربہ ہے. سو آلریڈی تمام جو سیاستدان ہیں، تمام جو لوگ ہیں، عام جو جن کے نام شامل تھے، انہوں نے اپنا ڈکلیئر کر دیا ہے کہ وہ سارا کچھ آلریڈی عوام کے علم میں ہے، ڈکلیئرڈ ہے. وہ آلریڈی بتا رہے ہیں کہ ہم ہر سال جو یہ مینشن کر دیتے ہیں اور سب کچھ جو ہے وہ ڈکلیئرڈ ہے، کوئی بھی چھپا نہیں ہے عوام سے. یہاں پہ معذرت کے ساتھ میں ایک ایگزامپل دینا چاہوں کہ پاکستان کے لیے، پاکستان کی بہت سے لوگوں کو یہ بات بری بھی لگے گی، لیکن حقیقت ہے، حقیقت سے ہم منہ نہیں موڑ سکتے. پاکستان سے ہماری محبت ایسی ہی ہے، ہمارے سیاستدانوں کی ہو، سائنسدانوں کی ہو، یا بڑے شخصیات جو بھی ہیں، عوام ہیں، ان کے دلوں میں پاکستان کے لیے محبت بالکل ایسی ہے جیسے کہ ایک کوٹھے کی جو طوائف ہوتی ہے اس کے لیے ہوتی ہے. آپ دل بہلانے کے لیے تو چلے جاتے ہیں لیکن اس کو اون کوئی نہیں کرتا. تو پاکستان کو اون تو کوئی نہیں کرتا لیکن دل بہلاتے رہتے ہیں اور یہاں پہ اپنی عیاشی اور سب کچھ کرتے رہتے ہیں. لیکن جائیدادوں کی بات آتی ہے تو ملک سے باہر جا کے جائیدادیں بنا لیتے ہیں اور جیوے پاکستان اور دل پاکستان کا کر پاکستان کا جو ہے وہ بس ایک حق ادا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. خیر آج کی ویڈیو سے اتنا ہی. مزید جو بھی ڈیولپمنٹس آتی ہیں آپ لوگوں سے آنے والی ویڈیو میں شیئر کرتی جائیں گی. انٹل دین اللہ حافظ.